एक और ऑडियो लीक की बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट से बहाली का ऑर्डर होते ही गुलाम महमूद डोगर सियासी हो गए। डॉक्टर यास्मीन राशिद और साबिक सीसीपीओ की मुबैना ऑडियो सामने आ गई। यास्मीन राशिद कहती हैं कि डोगर साहब कब चार्ज ले रहे हैं, जिस पर गुलाम महमूद डोगर ने जवाब दिया, अभी ऑर्डर नहीं मिले, हमारे बंदे सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर लेने बैठे हैं। यास्मीन राशिद सवाल करती हैं, इमरान खान साहब का काफ़ी कंसर्न थे, आज रात खामोशी से गुजर जाएगी ना हमारी? ये सवाल किया गया यास्मीन राशिद की जानिब से। इरादा की जी मैडम सलाम अलैकुम। अस्सलामुअलैकुम डॉक्टर साहब, क्या हाल है वालों? जी अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक। वो चंगी खबर दसो ना, ऑर्डर हो गए ना? नहीं अभी तक नहीं मिले ऑर्डर। इन्होंने इरादा की है, मैं वैसे पूछ रही हूँ। नहीं वो तो सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर होने हैं, वो तो इंशाल्लाह जैसे होंगे तो मिल जाएंगे, हमारे बंदे बैठे हुए हैं वहाँ पर। अच्छा, वो डाक साहब आती है ना जज साहब, वो साइन करते हैं उस पर। हाँ अच्छा अच्छा अच्छा। तो कोर्ट टाइम पे तो नहीं करते ना, तो कोर्ट टाइम के बाद ही करते हैं। अच्छा, क्योंकि खान साहब काफी कंसर्न थे। अच्छा मैंने कहा था, मैंने कहा जी मेरी खबर के मुताबिक अभी तक उनको नहीं मिले। जी अभी तक नहीं, वो आ जाएंगे रात को, डाक साइन होके आ जाती होती है। आज हमारी रात खामोशी से गुजर जाएगी, मैं वैसे पूछूँ। अल्लाह ताला खैर करे, अल्लाह ताला करम करे। अच्छा, मैंने कहा मुश्किल सवाल आपको डाल दिया आते सारी। अल्लाह ताला करम करे, अल्लाह करम करेगा। सलीम बुखारी साहब, आपकी जानिब आना चाहूंगी। मियां ताहिर साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, उन्होंने कहा कि इस ऑडियो लीक से खौफ जाहिर हो रहा है पीटीआई का, आप इत्तफाक करते हैं इस बात से? देखिए, ये खौफ की बात तो आप जरा एक तरफ रख लीजिए। पहले मुझे तो इस बात पे हैरत हो रही है कि अगर रमूज़े सल्तनत जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट ने ही चलाने हैं और ये सियासतदानों को एक तरफ उठा के फेंक देना है, जिस तरह के मज़ाहिर हम देख रहे हैं। इस गुलाम महमूद डोगर साहब के बारे में इतनी कंट्रोवर्सीज हैं कि जिसका कोई हिसाब नहीं। इसके बावजूद चीफ मिनिस्टर साहब साबका जो थे वो भी उनको गोद में बिठा के धमकियां देते रहे हैं। और अब ये ऑडियो जो है, इट इज सेइंग एवरीथिंग। ये सब कुछ आश्कार हो रहा है कि ये हो क्या रहा है इस मुल्क के अंदर। तो अपनी मर्जी के फैसले लेने की जो रवायत पड़ गई हुई है, उसकी कोई रेड लाइन है ही नहीं कि कहीं उसने खत्म होना है कि नहीं होना है। ये डोगर साहब अब तक कोई और होता और हालात होते हुकूमत के, तो ये बर्खास्त होके घर बैठे हुए होते, जो इस वक्त यानी नाक के ऊपर बैठ के और मुंह चढ़ा रहे हैं इंसाफ का भी और पुलिस के महकमे का भी। तो मुझे तो इस बात पर ज्यादा हैरत है कि हमारी अदालतें क्या कर रही हैं, किस किस्म के फैसले कर रही हैं। इधर से दरखास्त दी जाती है, 2 घंटे के बाद फैसला आ जाता है। ये तो पहले कभी नहीं हुआ, ये तो पहले किसी के साथ कभी नहीं हुआ। ये क्या डर है इन अदालतों को, किस बात से खौफजदा है वो, कुछ समझ में नहीं आती मेरे तो। और अभी ये जो गुफ्तगू जिस टेप की बात आप कर रहे हैं, उसमें यास्मीन राशिद साहबा को मैं समझता था बहुत ढंग की खातून है, बहुत ढंग की सियासतदान है, लेकिन जो गुफ्तगू उनकी मैंने सुनी है, अगर ये टेप उन्हीं की है, ये आवाज उन्हीं की है, तो बस फिर अल्लाह ही हाफ़िज़ इस मुल्क की सियासत का भी और इस मुल्क के कानून का भी। इसी पर बात करेंगे। सीनियर तज्ज़ियाकार मियां ताहिर साहब ने हमें ज्वाइन किया है। मियां ताहिर साहब, एक और ऑडियो सामने आ गई है। सुप्रीम कोर्ट से बहाली का ऑर्डर होते ही गुलाम महमूद डोगर सियासी हो गए, ये ऑडियो आपने सुनी, क्या कहेंगे? देखिए, इसमें 2 बातें सामने आती हैं। एक तो पहली बात तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर आते ही वो सियासी नहीं हुए, वो सियासी पहले थे। और जब उन्हें पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान के रूल्स ये हैं कि वो फेडरल गवर्नमेंट के ही ऑर्डर्स पे मूव करते हैं, 18 स्केल और उससे ऊपर के लोग जो हैं। तो इनको जब तब्दील करने का पिछली हुकूमत परवेज इलाही के दौरान जब फेडरल गवर्नमेंट से आया था, तो इन्होंने इनकार कर दिया था और ये वजीर आला की गोद में बैठ गए थे, जो कि इनकी सर्विस के रूल्स की मुखालफत है। ठीक है कि वजीर आला उनको रोक जरूर सकते हैं, लेकिन सर्विस की भी अपनी एक तकाजे हैं, उनके रूल्स के भी तकाजे हैं। तो ये सियासी तो उसी वक्त हो गए थे जब ये बड़ा झुक के और जिस तरह से अगर आप वो फुटेज अगर आप चला सकेंगे, जिस तरह से ये परवेज इलाही को झुक के मिल रहे हैं और वो उनके कंधे पे हाथ लगा के कह रहे हैं कि तानू उनको ही नहीं कुछ भी पूछता, तुसी साडे नाल ही हो। तो मतलब ये सियासी बहुत पहले से हो चुके थे, सियासी हैं। और आज तो जाहिर है कि ऑडियो लीक में एक बार फिर साबित हो गया। और दूसरी बात इसमें जो सामने आ रही है वो ये है कि ये बड़े तमतराज से कहते हैं जी हमें कोई डर नहीं है, कोई हाथ लगा के दिखाए इमरान खान को, और इमरान खान जो है ना वो तो किसी से डरते नहीं है।
اور ہم گرفتاری دینے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں اور جیل بھرو تحریک کا انہوں نے کل اعلان کیا ہے. تو اس آڈیو میں اگر آپ غور سے سنیں تو اس میں کس طرح سے یاسمین راشد جو ہیں وہ کنسرن ہے کہ آج رات سکون نہ گزر جائے گی نا ساڑی. مطلب یہ کہ وہ کتنے پریشان ہیں کہ وہ خان صاحب گرفتار نہ ہو جائیں. تو جو واقفان حال ہیں جو خان صاحب کو جانتے ہیں ان کو پتا ہے کہ خان صاحب گرفتاری سے ان کی جان جاتی ہے, وہ گرفتاری سے بہت خوفزدہ ہیں. یہ اوپر سے ان کی بڑکیں ہیں اور ساری چیزیں ہیں. دیکھیں اگر یہ ایسا نہ ہو تو وہاں 300 سے 400 جو انہوں نے لوگ بٹھائے ہوئے ہیں پتہ نہیں کہاں سے لا کے, تو اس کا کیا مقصد ہے؟ اس کا مقصد صرف ایک ہے کہ وہ گرفتاری سے بچنا چاہتے ہیں اور وہ ہیومن شیلڈ انہوں نے بنائی ہوئی ہے اپنے سامنے تاکہ وہ آئے تو کوئی کورٹ آرڈر یا کوئی کسی بھی آرڈر کے تحت. ظاہر ہے کہ گرفتاری قانونی ہوتی ہے نا, گرفتاری کو غیر قانونی تھوڑی ہونی ہے. انہیں کسی نے اغوا کرنے تو نہیں آنا, تو کوئی کسی قانون کے تحت ہی کوئی ایجنسی یا کوئی پولیس آئے گی. کبھی کہیں ہمارے ملک میں ایسا ہوا ہے کہ کسی سیاسی کارکن کی گرفتاری کے لیے کوئی پولیس آئے یا کوئی ایسی بات ہو تو انہوں نے اس سے پہلے اپنے سامنے ہیومن شیلڈ بنا کے رکھی ہو کہ کہیں مجھے گرفتار نہ کر لیا جائے؟ تو یہ دو ڈیفرنٹ ان کی آپ دیکھیں کہ باتیں ہیں کہ ایک طرف وہ جیل بھرو تحریک کی بات کرتے ہیں, وہ بڑکے مارتے ہیں اور وہ پاکستان کا سب سے دلیر لیڈر اپنے آپ کو کہلاتے ہیں اور کہنے والے ان کو کہتے ہیں, اور دوسری طرف یہ ہے کہ ان کی حالت یہ ہے کہ یاسمین راشد کہہ رہی ہیں کہ آج بھی رات سکون نہ گزر جائے. تو مطلب یہ ہے کہ یہ اتنا خوف ہے, اتنا ان کے ہاں ڈر ہے. اور جو پہلے والی بات کہ پولیس کو ابھی اطاعت آرڈر کہہ رہے تھے کہ یہ وہ بندے ہیں ڈوگر صاحب کہ جن پہ پلاٹ پہ قبضہ کرنے کا کیس تھا اور شہباز شریف نے اپنے دور میں وین ہی واز سی ایم تو انہوں نے ان کی انکوائری کروائی تھی اور اسی لیے ان کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا تھا. تو مطلب یہ کہ ایسا بندہ جس کی سروس میں اس پہ باقاعدہ ایک ایلیگیشن نہیں ہے, ثابت ہو چکا ہے انکوائری میں کہ اس نے غیر قانونی کام کیا ہوا ہے. بالکل, اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے اگر اسی طرح سے ہوتا رہا. سلیم بخاری صاحب ساتھ ہی رہے گا, نوید چودھری صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. نوید چودھری صاحب, کچھ دن پہلے پرویز الہی کی آڈیو لیک ہوئی اور اب ڈاکٹر یاسمین راشد اور سابق CCPO کی مبینہ آڈیو بھی سامنے آ گئی ہے جس میں جو یاسمین راشد ہیں کافی کنسرن دکھائی دے رہی ہیں. آپ کیسے دیکھتے ہیں اس آڈیو کو؟ یقینی طور پر ایک چیز تو اب اسٹیبلش ہو گئی جس میں بحث کی گنجائش نہیں ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان بدقسمتی سے جو دنیا کے بدترین انصاف فراہم کرنے والے اداروں میں سے ہے رینکنگ کے حوالے سے 130 سے لے کر 139 اس کا نمبر ہے, اس کے اندر بینچ فکسنگ ہو رہی ہے اور اس بھونڈے طریقے سے ہو رہی ہے کہ جب ایک آڈیو پکڑی گئی یہ ثابت بھی ہو گیا کہ ایک جج صاحب کے پاس کیس لگوانے کی بات کی جا رہی ہے اور ڈاکٹر صاحب کا کیس لگوانے کی بات کی جا رہی ہے. آپ اندازہ کریں یعنی کہ اس طرح کی جٹائی تو کبھی ماضی میں دیکھی نہیں ہے. سب کچھ کلیئر ہو گیا, اگلے دن پھر وہی بینچ بیٹھ رہا ہے اور وہاں تبصرے ہو رہے ہیں باقاعدہ, یعنی کہ کمال ہو گیا. پاکستان کے اندر تو وہ کچھ ہو رہا ہے کہ ادارے نام کی کوئی چیز کا وجود ہی نہیں رہ گیا. ہم خیال بینچ سپریم کورٹ ایک سے ایک کابل ججوں سے بھری پڑی ہے, 3-4 جج بیٹھ کے پورا ملک چلا رہے ہیں, کنٹرول کر رہے ہیں اور آئین ری رائٹ کر رہے ہیں. تو اس سے یہ چیز تو ثابت ہو گئی کہ یہ ڈوگر کی بحالی کا فیصلہ بینچ فکسنگ کے ذریعے کیا گیا. اس میں پرویز الہی بھی ملوث ہیں, اس میں جو جج صاحبان کے نام آ رہے ہیں جن کے متعلق توقع کی جانی چاہیے کہ حکومت تھوڑی سی غیرت کا مظاہرہ کرتی ہوئے پریفرنس بھیجے گی, وہ بھی اس میں ملوث ہیں. اس میں کچھ اور ان کے جو ہو سکتا ہے کوئی بیرونی آقا ہوں وہ بھی ملوث ہوں. تو یہ بات اب اسٹیبلش ہو گئی بغیر کسی شک و شبے کے کہ ڈوگر کو لانا جو ایک بدنام زمانہ پولیس افسر ہیں جن کے خلاف کرپشن کے کیسز تھے اور ویسے بھی ان کی ملازمت جو ہے یہاں جو ملزم ملازمت ہے وہ ہر طرح سے تنازع کا شکار رہی. آپ اندازہ کریں کہ ایک بندہ PSP افسر ہے وہ فیڈرل حکومت کے احکامات ماننے سے انکار کر رہا ہے تو بھائی اس میں سسپینڈ ہی ہونا ہے, تو ٹرانسفر ہی ہونا ہے نا. سپریم کورٹ کیسے روک سکتی ہے اس کو؟ پھر یہ جج صاحب آئیں اور آ کے ایک جج جو ہے وہ پرائم منسٹر کو تو سنبھال لے, CM کو تو سنبھال لے. جب پرویز الہی کی آڈیو سامنے آ گئی, اس میں نام فاضل جج کا سامنے آ گیا, اس کے بعد کوئی راستہ نہیں ہے کہ وہ بینچ توڑ دیا جائے اور اس کیس کی سماعت جو ہے وہ ملتوی کر کے خود سپریم کورٹ کا سو موٹو لے. اگر انہوں نے نہیں کرنا تو اس کا ایک مطلب ہے, مطلب یہ ہے کہ انہوں نے واضح کر دیا کہ ہم نہ آئین مانتے ہیں, نہ قانون مانتے ہیں, نہ آپ اس چیز پر چلیں گے. اگر آپ نہیں مان رہے تو پھر ملک کے باقی ادارے یا سیاسی جماعتیں یا عوام یا سائل پھر وہ کہاں جائیں گے؟ پھر قانون کے اندر اگر راستہ ہی نہیں ہے پھر دوسرا راستہ کیسے نکلے گا؟ ذرا اس کی بھی صاف فرما دیں. تو یہ چیز تو بالکل کلیئر ہو گئی کہ بینچ فکسنگ کے ذریعے پاکستان کے اندر جو بحران پیدا کیا گیا. آپ یہ بھی یاد رکھیں
کہ پاکستان کا موجودہ سارا بحران جو ہے اس میں 90% کردار عدلیہ کا ہے. عمران پروجیکٹ جو ہے اس کو عدلیہ کے ذریعے نافذ کیا گیا تھا. تو بجائے اس کے کہ وہ اپنی غلطیوں پہ نادم ہو، ایک سٹیپ پیچھے ہوں، کھوسے کی، گلزار کی اور ساکن نثار کی غلطیوں پر معافی مانگیں، یہ ایک سٹیپ آگے بڑھتے جا رہے ہیں. تو اس کا جو نتیجہ نکلے گا وہی نکلا کرتا ہے جو ملک میں جب ادارے ہی انارکی پیدا کرنے پر تل جائیں تو ظاہر ہے پھر اس کا نتیجہ اسی طرح سے نکلے گا. پھر وہ غفور اعظمی صاحب نے جو آرمی اس میں جنرل باجوہ کے ساتھ کیا تھا وہ پتہ نہیں کہاں کہاں ہوگا اور کیا کیا ہوگا. ٹھیک ہے، اپنے من پسند فیصلے لینے سے باز آنا چاہیے. یہ معاملات کو بہتر ہونے کی ضرورت ہے. سلیم بخاری صاحب، نوید چودھری صاحب اور میاں طاہر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ تینوں کا بہت شکریہ.